अच्छे हैं कि वो हमारा इतना ज़्यादा ख्याल रखते हैं। हमारे वो इतने करीब है, हमारे वो हम उससे दोस्तों की तरह हम उनके साथ पेश आते हैं। वो हमारे वो दोस्त हैं, भाइयों से ज़्यादा उन्होंने हमारे साथ वो दोस्ती बनाई है जो हम अपनी हर सारी बात उनसे शेयर कर सकती हैं। मैं अपनी हर बात उनसे शेयर कर लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम गाइज़, उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आप अपने घरों में हंसते मुस्कुराते और आबाद रहें, खुश रहें। तो जी, आज की मेरी वीडियो थी उन बेटियों के लिए, उन बच्चियों के लिए जिनके पेरेंट्स इस दुनिया में नहीं हैं, जिनकी माएँ इस दुनिया में नहीं हैं। उन्होंने कैसे अपनी ज़िंदगी को गुजारना है और एक जॉइंट फैमिली में उन्होंने कैसे आगे बढ़ना है। ये नहीं कि जिनकी माएँ दुनिया में नहीं हैं वो जुल्म सहती रहें, वो सफाइयाँ करती रहें, वो सारा सारा दिन किचन में घुसी रहें, उनको कोई पूछने वाला ना हो, उनके साथ कोई बात शेयर करने वाला ना हो। आपने अपने लिए आवाज़ उठानी है। आपने घुट घुट के मरना नहीं है, घुट घुट के आपने ज़िंदगी नहीं गुजारनी। अगर आपकी मदर्स इस दुनिया में नहीं रहीं तो आपके वालिद हैं ना, तो आपने हर बात उनके साथ शेयर करनी है। तो प्लीज़ ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हर एक की माँ को, हर एक के माँ बाप को अल्लाह सारी ज़िंदगी आबाद रखे और किसी घर में ऐसी कोई तकलीफ़ ना हो। लेकिन जिन घरों में ऐसी तकलीफ़ें आ गई हैं या वो इस तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं, ये वीडियो सिर्फ़ उनके लिए है। तो जिस तरह मेरी वालदा इस दुनिया से जा चुकी थी, तो उनके जाने से जो मुझ में तब्दीली आई वो मैं आपसे शेयर करती हूँ, ताकि वो बच्चियाँ जिनकी वालदा नहीं हैं वो अपने आप को कैसे लेके चल सकें। यकीन करें कि जब मेरी वालदा फ़ौत हुई थी ना, तो मैं बहुत ज़्यादा टूट गई थी, हद से ज़्यादा टूट गई थी। ज़ाहिरी बात है, हम 5 बहन भाई थे, 3 बहनें और 2 भाई, और सारे ही अपनी अपनी जगह पर सारे के सारे टूट गए हुए थे। जब हम अपने वालिद को देखते थे तो ज़्यादा हम टूट जाते थे, लेकिन हम सब बहन भाई हम एक हो गए। और यकीन करें कि जो मेरा बड़ा भाई है और जो उससे छोटा भाई है, वो हमारे लिए वो इतने अच्छे हैं कि वो हमारा इतना ज़्यादा ख्याल रखते हैं। हमारे वो इतने करीब है, हम उससे दोस्तों की तरह हम उनके साथ पेश आते हैं। वो हमारे वो दोस्त हैं, भाइयों से ज़्यादा उन्होंने हमारे साथ वो दोस्ती बनाई है जो हम अपनी हर सारी बात उनसे शेयर कर सकती हैं। मैं अपनी हर बात उनसे शेयर कर लेती हूँ, चाहे वो अच्छी हो या चाहे वो बुरी हो। और फिर जब आगे से वो उनकी जो बात मुझे मिलती है समझाने में, या उनका जो तरीक़ा होता है समझाने में, जब वो मुझे वो समझाते हैं तो फिर वो मुझे कितना अच्छा लगता है। फिर वो ऐसे लगता है कि जैसे यही हमारे माँ और यही हमारे बाप हैं। तो अगर मैं अपने घर की बात करूँ ना, कि वो मेरे बहन भाइयों की बात थी, और जो मेरी बहनें हैं वो माशाल्लाह से वो भी मेरी बहुत अच्छी हैं, क्योंकि जो मेरी सबसे बड़ी बहन है वो भी हमारे लिए वो ऐसे ही किरदार अदा करती है जैसे कि वो मेरी माँ है। और यही होता है कि जब वो एक बड़ी बहन हो ना, तो वो जब हमें समझाती है ना, तो हमें ऐसे लगता है कि वो हमारी वालदा का रोल अदा कर रही है। तो इसलिए यही होता है कि अगर मैं अपने घर की बात करूँ ना, तो जब मेरी वालदा फ़ौत हो गई थी तो मैं बिल्कुल अपने आप को वो अजीब सा और तन्हा महसूस करती थी। जो मैंने अपनी माँ के साथ छोटी छोटी सी यादें, छोटी छोटी बातें, हर चीज़ में उनके साथ जाके मैं शॉपिंग करती थी, अपने बच्चों की शॉपिंग करती थी, इवन यहाँ तक कि मैं अपनी बहन भाइयों की भी ईदों की शॉपिंग करती थी। उनके साथ जाके जितना मेरा उनके साथ टाइम स्पेंड हुआ है, और मेरा नहीं ख्याल कि किसी और के साथ इतना हुआ हो, क्योंकि वो सारे दूर दूर होते थे। तो बताने का मकसद और कहने का मकसद यही है। तो कहने का मकसद ये है कि जिनकी वालदा इस दुनिया में नहीं है, वो बेटियां और वो बच्चियां अपने आप को बिल्कुल तन्हा महसूस ना करें। अपने बहन भाइयों के साथ अपनी हर बात शेयर किया करें, अपने बहन भाइयों को दोस्त बनाएं, ताकि वो हर तरह की वो अपनी मुश्किल वक्त में, अपनी कोई तकलीफ़ में अपने भाई के साथ बात शेयर किया करें।
اپنی بہنوں کے ساتھ ہر طرح کی بات شیئر کیا کریں. یہ نہیں کہ جس گھر میں جوائنٹ فیملی ہو، جوائنٹ فیملی سسٹم ہو اور وہاں کا یہ ہو کہ جی اب یہ بچیاں تنہا رہ گئی ہیں تو ہم ان سے یہ کام کروا لیتے ہیں، ہم ان سے وہ کام کروا لیتے ہیں. جی کچن کا کام اتنا ہے تو جی ہانڈی بنوا لیتے ہیں، برتن واش کروا لیتے ہیں یا آٹا گندوا لیتے ہیں. یہ کام روزمرہ کے ہوتے ضرور ہیں، لیکن یہ نہیں کہ وہ ان بچیوں کے اوپر سارے ظلم ہوں اور جو چپ کر کے سہتی ہوں اور برداشت کرتی ہوں. یہاں تک کہ سارے کام کرنے کے باوجود بھی نوکا ٹوکی، نوک جھوک اور لڑائی جھگڑا ان بچیوں کی وجہ سے اس گھر میں پڑا ہو. تو میرے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ وہ بچیاں آواز اٹھائیں، وہ اپنے باپ کو بتائیں، اپنے والد کو بتائیں، اپنے بھائی کو بتائیں، اپنے بہنوں کو بتائیں، اور وہ ایک مضبوط لڑکی بن کے وہ کھڑی ہو جائے. اور کیونکہ کل کو اس نے بڑی ہونا ہے اور اس کی شادی ہونی ہے، پھر اس نے کسی کی بیوی بننا ہے، کسی کی ماں بننا ہے اور کسی کا گھر چلانا ہے. پھر اس نے اپنی فیملی کو دیکھ کے چلنا ہے، اپنے بچوں کو دیکھ کے چلنا ہے. تو پھر اس نے ایک مضبوط عورت بننا ہے. تو اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، بجائے ان کے کہ اپنے ظلم سہتی رہیں، اپنے آپ کو اس تکلیف میں رکھیں اور سارے کام بھی کریں اور ظلم بھی سہیں اور کسی سے سی تک نہ کریں. اور یہ ناانصافی ہے ان بچیوں کے لیے. تو میرے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ وہ بچیاں پلیز اپنے لیے وہ ایکشن لیں اور وہ خود اپنے پیروں پہ کھڑی ہوں اور بس تھوڑا سا اپنے آپ کو وہ موٹیویٹ کریں گی نا تو وہ اس مشکل میں کبھی بھی نہیں رہیں گی. تو جب ان کے پیچھے بھائی کھڑے ہوں گے، ان کی بہنیں کھڑی ہوں گی اور اس کے والد کھڑے ہوں گے تو کسی کی پھر مجال نہیں ہے کہ وہ ایک مضبوط دیوار کو گرا سکیں. کیونکہ آپ لوگوں نے جینا ہے اور مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا. دنیا میں جو بھی آیا ہے اس نے اس دنیا سے جانا ہی جانا ہے. کلی نفس ذائقۃ الموت. جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے موت کا مزہ چکھنا ہی چکھنا ہے. اس دنیا سے اس نے جانا ہی جانا ہے. تو آپ بالکل بھی اپنے آپ کو کمروں میں بند نہ کریں. آپ کھانے پینے سے آپ محروم نہ ہوں. اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو آپ کو جو بڑی مشکل سے ملتی ہیں آپ ان کو کیچ کریں اپنی زندگی میں. ان خوشیوں میں جینا سیکھیں، اپنے بہن بھائیوں میں جینا سیکھیں. تو جب یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں گی نا اپنے آپ میں تبدیلی، تو آپ بڑی خوشی آپ کو محسوس ہوگی. تو یہ ساری میری ویڈیو جو میں نے بنائی تھی یہ ان بچیوں کے لیے بنائی تھی جو بالکل بھی جنہوں نے اپنے آپ کو کمروں میں بند کیا ہوا ہے اور جو اس طرح کی مشکل سے گزر رہی ہیں، یہ ان کے لیے تھی. تو جب میری والدہ بھی فوت ہوئی تھی نا تو میں بھی بہت زیادہ مشکل میں تھی. مجھے بھی ایسے لگ رہا تھا جیسے دنیا میں میری ایسے تھا جیسے دنیا میں میری ہر چیز ختم ہو گئی ہے. لیکن پھر آہستہ آہستہ جیسے ہی وقت گزرتا گیا تو پھر میں نے بھی جینا سیکھا اپنے بچوں میں، اپنے ہسبینڈ کے لیے، اپنے بچوں کے لیے. پھر میں نے اپنی زندگی، حالانکہ میرے لیے وہ مرحلہ بہت زیادہ مشکل ہے کیونکہ میری ایک ہی گلی میں میرے پیکے بھی ہیں اور میرا سسرال بھی ہے. اور جب میں باہر نکل کے اپنے گھر کو دیکھتی ہوں نا، اپنے میکے کا گھر جب دیکھتی ہوں نا تو پھر میں کہتی ہوں کہ یہاں پہ میری ماما کھڑی ہوتی تھی. تو جب میں اپنی امی کو وہاں پہ محسوس کرتی تھی نا تو جو اب میں محسوس نہیں نہ کرتی تو پھر وہ مجھے تکلیف ہوتی ہے. ابھی بھی مجھے تکلیف ہوتی ہے لیکن میں اپنی فیملی میں خوش ہوں، میں اپنے بہن بھائیوں میں خوش ہوں. اور میں نے بھی میں بھی آگے بڑھی ہوں. مجھے ایسے تھا کہ جیسے میری والدہ ہی میرے لیے سب کچھ ہیں، وہ ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتی ہیں. لیکن ہم نے جینا بھی تو ہے نا. ہم نے اپنی مشکلوں کو پھر ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ ہاں جب ہماری والدہ تھیں تو ہم ہر بات اپنی والدہ سے کرتے تھے، لیکن پھر جب ہم اس مرحلے میں آ جاتے ہیں نا تو پھر ہمیں یہ ہوتا ہے کہ اب ہم ہی ہیں جو ہم نے دوسروں کے مسئلوں کو ہم نے اپنے اندر لینا ہے اور ہم نے جینا ہے اور ہر طرح کی خوشیاں لے کے چلنی ہیں. تو جی آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو آپ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں. اور آج سے ہی وہ بچیاں اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں، وہ مضبوط ہوں. اور دکھ ہوتا ہے، اپنے پیارے جو دنیا سے چلے جاتے ہیں ان کا بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے، لیکن پھر جینا بھی تو ہے نا. مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا. تو آج سے ہی اپنے آپ کو مضبوط کریں اور ایک مضبوط عورت بنیں. اللہ حافظ.